बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ वन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन इकराम, आज के प्रोग्राम में जिन मौज़ूआत पे बात की जाएंगी, यानी कि जो सरफेस पे यानी कि जो सियासी मंजरनामे पे चीज़ें इस वक्त नज़र आ रही हैं, तो हमें नज़र ये आ रहा है कि बैक वक्त बहुत सारे महाज जो हैं ना सिर्फ हुकूमत के लिए बल्कि सियासी जमातों के लिए जो उनके इत्तेहादी हैं वो हमें उभरते हुए नज़र आ रहे हैं या फिर उनका अंजाम होता नज़र आ रहा है। जो कुछ हम अदालती मामलात के हवाले से देखें तो सुन्नी इत्तेहाद के हवाले से मखसूस नशिस्तों का जो केस था सुप्रीम कोर्ट में, उसकी समात और उसके तमाम लवाजमात मुकम्मल हो चुके हैं। इंतज़ार होगा अब फ़ैसले का, क्या फ़ैसला आता है। बात यह आती है कि इस हवाले से इलेक्शन कमीशन के ऊपर यहाँ तक भी कहा गया कि उन्होंने आइन के साथ संगीन खिलाफ वर्जी की। ये जजेस के जो कमेंट्स थे जो इस समात के दौरान हुआ। उसके अलावा ये भी कहा जा रहा है कि आर्टिकल 218 के तहत ये देखना है कि इलेक्शन कमीशन ने अपनी ज़िम्मेदारियां पूरी की कि नहीं की। ये भी एक बहुत बड़ा सवाल था और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिस्कशन हुई। लाइव ब्रॉडकास्ट हुआ ये केस, वो मुकम्मल हो चुका है। वज़ीर आज़म कहते हैं कि जी 200 यूनिट वाले बिजली सार्फिन को 3 माह के लिए रियायत दे दी गई। वो हातिम ताई की कब्र पे लात मारने वाली बात है कि आपने छुरा गले पे रखा हुआ है और उसके बाद आप कहते हैं कि जी सांस ले लो। आवाम बेहाल है। बिजलियों के बिलों के हवाले से अगर बात की जाए तो बिजली बम जिसे कहते हैं ना, बन के गिर रहे हैं आवाम के ऊपर, और ये बिजली बम जो है उनको कौन बर्दाश्त कर सकता है, कौन नहीं करेगा, ये तो आने वाला वक्त बताएगा। जब इस माह के बिल पहुँचेंगे या फिर उससे अगले माह तक जो रिसोर्सेज आपके होते हैं उनको स्क्वीज़ कर दिया जाएगा और उसके बाद आप खाएंगे कहाँ से, अस्पताल कहाँ जाएंगे, तालीम क्या देंगे, ये मामलात नज़र आएंगे। तनख्वाहदार तबकों के लिए भारी टैक्सेस रोक बन चुके हैं। ये साद रफ़ीक खुद रहनुमा है, सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। उन्होंने कहा, सदर आसिफ अली जरदारी ने कहा कि बड़े ज़मींदारों पर टैक्स लगाने की हिमायत करता हूँ, उन्होंने हिमायत कर दी। हुकूमत इसके साथ साथ हम कहते हैं कि वो पता नहीं क्यों टैक्सेस लगाए जा रहे हैं। हमारे दोस्त, उन्होंने इसका इशारा दिया कि हमारे दोस्त पता नहीं क्यों यानी कि टैक्सेस लगाए जा रहे हैं बग़ैर मशावरत के। उनका शिकवा है बल्कि अगर ये कहा जाए तो। और ये भी हम कहते हैं ना कि एक सिंपैथी के हवाले से आवाम के सामने गुड कॉप और बैड कॉप वाली बात आ जाती है। इसके साथ साथ ISI को हुकूमत ने अवाम की, अवामुन्नास की, यानी कि आपकी, मेरी और सब की फ़ोन कॉल टैप करने की, मुदाखलत करने की, सुनने की इजाज़त दे दी है जनाब। और इसका नतीजा क्या निकलेगा और उसके बाद कोर्ट इसके ऊपर क्या फ़ैसले देगी, क्योंकि डेफिनेटली इसको कोर्ट में ले जाया जाएगा। उसके साथ साथ अगर हम बात करते हैं 90 रोज़ के दावों के हवाले से, तो वज़ीर आज़म ने कहा कि जी 90 रोज़ के दावे सब ने किए। और ख़ास तौर पे अगर हम बात करें जो आपकी करप्शन के ख़ात्मे की बात की जाती है, लेकिन उसी हुकूमत ने यानी बानी PTI की बात की उन्होंने कि 190 मिलियन ही ले उड़े जो कि बरतानिया से पाकिस्तान भेजे गए थे। साथ साथ यही बात आती है कि उन्होंने कहा कि जी मर जाऊंगा लेकिन IMF के पास नहीं जाऊंगा। आज आप भी गए हैं और उस पर आपने कहा कि हम मजबूरी में गए और आगे भी शायद जाना पड़े अगर अहदाफ पूरे ना हुए। IMF की जो शराइत हैं वो बहुत सख्त हैं। भारी टैक्सेस रोक बन चुके हैं, लोग परेशान हैं, इसका हल निकालना पड़ेगा। ये साद रफ़ीक साहब की एक और स्टेटमेंट मैंने कोट की है। मेहमान शुरा का तारुफ करूँगा इन हवालों से। ये मैंने हवाले दिए, इन्हीं दायरों में हमारी गुफ्तगू रहेगी। आवाम के मफाद के हवाले से हम अपनी आवाज़ बुलंद करते हैं। मेहमान शुरा कौन है, उनका तारुफ करूँगा। मैं लेता हूँ वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होता हूँ। वेलकम बैक नाज़रीन, एक दफ़ा फिर खुश आमदीद कहेंगे। अपने मेहमान शुरा का तारुफ कराते चलूँ। हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं इख्तियार वली ख़ान साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के। आपको खुश आमदीद कहेंगे। उसके अलावा हमें स्काइप पे ज्वाइन किया है मुसरत जमशेद चीमा साहिबा ने, जो कि सीनियर रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की। आपको भी खुश आमदीद कहते हैं मुसरत जमशेद चीमा साहिबा। इख्तियार वली साहब, क्योंकि आप हुकूमत वक्त से आपका ताल्लुक़ है, कुछ सवालात जो कि आज के प्रोग्राम में उठ रहे हैं, फिर उसका जवाब और उनकी तरफ जो चीज़ों की बात होगी वो मैं मुसरत साहिबा से भी इसके हवाले से बात करूँगा। आज बड़े अहम केस की समात मुकम्मल हुई है। सुन्नी इत्तेहाद यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद का जो इत्तेहाद है उसके ऊपर जो मखसूस नशिस्तों का एक समात हो रही थी वो मुकम्मल हो गई। क्या लग रहा है आपको, ये मखसूस नशिस्तों का ऊँट किस करवट बैठता आपको नज़र आ रहा है? थैंक यू वेरी मच आसिम रज़ा भाई। देखें, और मैं दूसरा इसका जो एक क्वेश्चन है ज़िमनी, इससे फ़र्क क्या पड़ेगा अगर आपको ना मिली तो? अच्छा, देखें, जो मखसूस नशिस्तों का उसका एक केस था, काफ़ी उसकी लंबी प्रोसीडिंग्स हुई, चली और सारा लाइव पूरी कौम ने देखा, आपके सामने है।
بات تو ساری یہ ہے کہ اس میں یہ بڑا آسان بھی ہے اور بڑا ٹیکنیکل بھی ہے کہ پی ٹی آئی جو نشستیں مانگ رہی ہیں، سب سے پہلے وہ بحیثیت پولیٹیکل پارٹی وہاں پہ الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ نہیں تھی. انہوں نے الیکشن آزاد کنٹیسٹ کیا. پھر اس کے بعد جس جماعت میں وہ شامل ہوئے، آزاد تھے اور آزاد وہ پھر شامل ہوئے مجلس وہ سنی اتحاد کونسل میں، اور انہوں نے جو ان کی مخصوص نشستیں تھی اس کے لیے انہوں نے اپلائی نہیں کیا تھا. تو اگر اس قانونی نقطوں کو لے کے آپ دیکھیں گے تو ان کا رائٹ نہیں بنتا. اب ٹیکنیکلٹیز اس میں جو یہ جواز پیش کرتے ہیں پی ٹی آئی کے دوست، وہ شاید اپنی جگہ کچھ ویلڈ ہوں، لیکن مجھے لگتا نہیں ہے کہ وہ کہیں ویلڈ ہیں. اس پہ ایک شعر آتا ہے کہ جی جانے نہ جانے گلی نہ جانے باغ تو سارا جانے ہے. عدالت میں جو ججز کے کمنٹس تھے آپ نے سنے ہوں گے کہ ان کو آزاد کیوں کروایا گیا، آزاد الیکشن لڑنے پہ مجبور کیوں کیا گیا، 218 کی جو آرٹیکل کی کیا خلاف ورزی الیکشن کمیشن نے کی کہ نہیں کی، اس کا تعین کیا جا رہا ہے. تو کچھ چیزیں تو بڑی اوپن اینڈ شٹ کیس بن گیا ہے. یہ تو دیکھیں بات تو بڑی آسان تھی. اگر پی ٹی آئی اپنی انٹرا پارٹی الیکشن کرا لیتی، جس کو وہ لیٹ کرتی گئی، لنگر آن کرتی گئی، اگر نہ وہ کرتے اور الیکشن کرا دیتے تو ان کا نشان نہ چھینا جاتا. بات تو وہیں سے خراب ہوئی. اب جو الیکشن کمیشن آف پاکستان ہے اس نے تو وہی کیا ہے جو کانسٹیٹیوشن میں لکھا ہوا ہے، جو ان کے پاس الیکشن ایکٹ میں لکھا ہوا ہے، اس سے باہر تو انہوں نے کچھ کیا نہیں ہے. اب یہ بات اور ہے کہ کون جج کس طرف بائسڈ ہے، کون ان بائسڈ ہے، اور کس کی کیا پالیسی ہے، کس نے کس طرف جانا ہے، وہ ایک الگ بات ہے. ماضی میں بھی اس طرح ہوا ہے. معذرت کے ساتھ ججز کو بائس میں تو نہیں کہہ سکتا، یہ توہین ہی ہو سکتی ہے اگر کی جائے. اللہ نہ کرے کہ میں توہین کے لیے ادھر بیٹھوں، میں توہین کی بات نہیں کر رہا ہوں، لیکن ججوں کی آبزرویشن سے ان کا پتہ چلتا ہے کہ ان کا موڈ کس طرف ہے. حالانکہ آبزرویشن سے زیادہ بہتر ہے کہ جو جج جو فیصلہ کرتا ہے وہ اس اپنے فیصلے کو اور اپنی آرا کو اپنی قلم سے نکال کے کاغذ پہ ہی اتار دے. آپ نے پوچھا دوسرا سوال، میں دوسرے سوال پہ آپ دونوں سے جواب لوں گا. مسرت صاحبہ، کیونکہ ان کا بھی جواب آ جائے گا، پھر یہ سوال بنتا ہے کہ فرق کیا پڑے گا. آپ کیا کہتی ہیں، اس کیس کے نتائج کو کس طرح دیکھ رہی ہیں آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ، اور اختیار بھائی کو بھی میری طرف سے السلام علیکم. اچھا دیکھیں، بات یہ ہے کہ اس میں تو کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہ جو ریزرو سیٹیں تھیں، یہ جتنا بھی آپ اس کو یہ لمبا کھینچ لیں، جتنا اس کو مرضی ڈیلے کر لیں، اس مینڈیٹ کے اوپر حق تو پاکستان تحریک انصاف کا، لیکن اس لیے کہتے ہیں کیونکہ بلکہ بعد میں کورٹ نے تو خود کہا بھی، لیکن مجھے سمجھ نہیں آ رہی اتنی زیادہ کانٹرڈکشن. وہ ساری ہیئرنگ میں نے خود بھی سپریم کورٹ کی سنی تھی، although I'm not a lawyer، لیکن انہوں نے جب یہ کہا کہ بھئی آپ کی پارٹی کا وجود ہے، پاکستان تحریک انصاف ختم نہیں ہوئی، ان کا سمبل ختم ہوا تھا، تو وہ اراکین پھر آزاد تو نہ ہوئے، ان کی وابستگی تو رہی پاکستان تحریک انصاف سے، لیکن سب نے فرق سمبل کے اوپر الیکشن لڑا. یہ تو ہے ٹیکنیکلٹیز. لیکن وہ مینڈیٹ، وہ جو مینڈیٹ تھا، وہ جن کے فرق سمبل تھے، وہ اراکین کی وابستگی کسی ایک خاص جماعت سے تھی جس کا نام پاکستان تحریک انصاف ہے. پھر ریزرو سیٹوں کو اویل کرنے کے لیے ان لوگوں کو یہ بھی ایک کاروائی کرنی پڑی کہ انہیں وہ سنی اتحاد کونسل کو جوائن کرنا پڑا. اس میں مسرت صاحبہ کہیں پہ آپ کے جو وکلا تھے، بڑے سینئر رہنما ہیں، جو وکلا ہیں، پائے کے چوٹی کے لائرز ہیں جو کہ آپ کی جماعت میں شامل ہوئے ہیں، موجود تھے، ان کی طرف سے کیا اس چیز کو پروسیڈ نہیں کیا گیا، قانونی ان دروازوں کو صحیح طرح نہیں کھٹکھٹایا گیا جو نوبت یہاں تک پہنچی؟ نہیں عاصم بھائی، ایسا نہیں ہے. وہ آپ کو بھی پتا ہے کہ قانون اس وقت اپنی اصلی حالت میں فنکشنل نہیں ہے انفیکٹ. اور یہ آپ کو بھی مثلاً میں اس کی ایک اچھی ایک زندہ جاوید مثال آپ کے سامنے بیٹھی ہوں. میرے میاں کی اوپن ہارٹ سرجری ہوئی ہے 1 مہینہ پہلے، اور آج وہ اس کنڈیشن میں ATC کورٹ میں پیش ہوئے، اور مقدمات کیا تھے؟ دہشت گردی کے، اور انہوں نے ایک ہی وقت میں پتہ نہیں کتنے مقامات کے اوپر دہشت گردی کی. میں نے بھی. تو کیا میں ٹیررسٹ ہوں؟ اس کا جواب آپ کو بھی پتہ ہے، قوم کو بھی پتہ ہے کہ ایسا نہیں ہے. یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن پہ مبنی کیسز ہیں جن کو ہم فیس کر رہے ہیں. جب چیزیں سیٹل ہوں گی تو یہ کیسز آپ کو پتہ ہے، اس سے پہلے بھی جب ہمارے گورنمنٹ گئی تھی تو پنجاب میں اسی طرح ہمارے خلاف مقدمات ہوئے تھے اور پھر وہ ختم ہو گئے تھے. پوائنٹ یہ ہے کہ اس وقت کوئی قانونی جنگ نہیں ہے کہ کون کتنا قابل وکیل ہے. اگر ایسی بات ہوتی تو خان صاحب آپ دیکھیں نا کہ ان کو تمام جو مقدمات ہیں اس میں قانونی جنگ ہم انفیکٹ جیتے، لیکن پھر عدت
जैसे बेहुदा केस में आज भी उनको अंदर रखा हुआ है। मैं ये कहना चाहती हूँ ये कोई कानून की और आइन पे मबनी ना गुफ्तगू हो रही है इस मुल्क में, और जहाँ पे होनी चाहिए वहाँ तो हरगिज नहीं हो रही। वहाँ पे इस तरह के बच्चेगाना सवाल जवाब जो मैं देखती हूँ, जो भी कौम पूरी जब देखती है, तो हम खुद भी शशो पंज का भी शिकार नहीं है, इस मुल्क में रह रहे हैं। ये इसकी इसमें अभी ताजा ताजा मुसर साहब बिल्कुल इस बात के ऊपर तो कीनिया की हम एक कोर्ट ने, एक आम सी जज ने जो फैसला दिया, और हमारे मुल्क में इतने काबिल जजेस जो बाहर से पढ़े हुए, इतने काबिल वकला जो माशाल्लाह से लंदन, अमेरिका, कहाँ से लॉ की डिग्रीज लेके आते हैं, लेकिन कानून देना उनको, कानून के ऊपर अमल दरामद करवाना उनको नहीं आ रहा, और उनको इंसाफ फराहम करना अपनी आवाम को नहीं आ रहा। मैं सादा सी बात करती हूँ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या वो अरकान जो जीते थे उनका नाम ABCD जमात कर लें, आज़ाद अरकान कर लें, ये मैंडेट उनका है, एक ग्रुप ऑफ पीपल का है जो सबको पता है। अब मुझे ये बताएं, उमर अयूब साहब की वाबस्तगी किस जमात से है, या हमारा एक अली मोहम्मद खान कौन है, शहरियार अफरीदी कौन है, देर PTI, या उनको सुन्नी इत्तेहाद अगर उन्होंने ज्वाइन कर ली थी। फिर एक और आलीशान फैसला कि अगर आपको कानून समझ नहीं आ रहा, इलेक्शन कमीशन नहीं समझा पा रहा ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट को, तो ये कहाँ किस किताब में लिखा हुआ, कोई आइन की शिक हमें बता दें, कोई लाइन पढ़ के सुना दें। चलें, अब तो मुसर्रत साहिबा फैसला होने को है, महफूज कर लिया गया। आप क्या समझती हैं कि मुसर्रत साहिबा, आप क्या समझती हैं कि फैसला अगर आपके हक में आया, नशिस्तें आपको मिल गई, तो क्या फ़र्क पड़ेगा? मतलब सूबाई हुकूमतों की भी बात की जाए या वफाक की भी बात की जाए, मतलब थोड़ा सा लीड में ही फ़र्क पड़ सकता है ना, लेकिन ये है कि जो नशिस्तों के हवाले से इतना कंसर्न है इस वक्त सबको, उस पर आप क्या कुछ बदलता देख रही हैं? आसिम मेरे भाई, भले कुछ भी ना बदलना हो, सपोज कर लो कि कोई फर्क नहीं पड़ता, गवर्नमेंट अपनी जगह पे फंक्शनल रहती है, लेकिन अगर मेरी जमात की या अवाम ने जिनको वो मैंडेट दिया है उनकी एक भी रिजर्व सीट बनती है, तो वो तो उनका ही हक है ना। पॉइंट ये है। और फिर अगर ले चाहते हैं, आपको समझ नहीं आ रही, इलेक्शन कमीशन समझा नहीं पा रहा या हम नहीं समझा पा रहे, तो आप वो सीटें जो आसिम की या मुसर्रत की या इख्तियार वली भाई साहब की हैं, वो आप किसी मिस्टर XYZ को नहीं दे सकते। इसकी तो कोई जवाब बता दे ना, या कौम को, आपको, मुझे वन लाइनर कोई ना कहीं लिखा होगा ना, इतनी छोटी आइन की किताबें जी, ये है कि अगर PTI नहीं कराती इलेक्शन कमीशन, वो एलिजिबल नहीं रहती, उनकी ये सीटें नहीं है, तो वो सीटें PMLN की कैसे होती, या जमात बैन हो चुकी होती, या उसमें कोई नैप और ANP वाला सिलसिला जो था उसको अगर हम माजी में देखते। मैं इख्तियार वली साहब से इसका जवाब देता हूँ। इख्तियार वली साहब, जिस तरह मुसर्रत साहिबा ने बताया कि ओपन एंड शट केस है और सबको मालूम है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ थी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ख़त्म करने की कोशिश की गई, उनसे उनका निशान छीन लिया, लेकिन जजेस कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ तो मौजूद है। तो फिर ये नशिस्तों वाला जो मसला था 218 आर्टिकल 218 के तहत, क्या इलेक्शन कमीशन ने आइन के तहत ये काम किया या नहीं किया? क्योंकि यहाँ तक हमने सुना कि उन्होंने कहा कि आइन की खिलाफ वर्जी की है इलेक्शन कमीशन ने। देखें, लंबे मुबाहिसे में पढ़ने की बजाय मैं आपको मुख्तसर जवाब देता हूँ। अकॉर्डिंग टू द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान एंड जो इलेक्शन कमीशन के बायलॉज हैं, उसके रूल्स हैं, उस कानून के मुताबिक अगर आपने मखसूस नशिस्तों के लिए, रिजर्व सीट्स के लिए, इफ़ डिडंट अप्लाइड देन इट डजंट एग्जिस्ट, फिर आपका राइट नहीं बनता। हाँ, ये जो बात कह रही है कि मेरी नशिस्तें उसको मिलें या फलां को मिलें, ये एक अलग बात है, एक अलग बहस है। लेकिन आपकी खुद साथ जुड़ा हुआ है ये मामला, ये मुद्दा ही वो वहाँ से शुरू हुआ कि जो दावा किया गया है वो यही किया गया है कि हमारी सीटें उनको दे दी गई जो कि हमारा हक है। आप मुझे अगर बोलने देंगे तो आपको शायद सवाल ना करना पड़े। देखें, अगर इन्होंने अप्लाई नहीं किया, ये मालिक नहीं है, इनकी पार्टी नहीं थी, ये मालिक नहीं रहे, इन्होंने उसकी डिमांड नहीं की, ये मालिक नहीं रहे। अब वो नशिस्तें, बात तो, केस तो सारा यही है कि नशिस्तें कहाँ पे जाएंगी। आपने अपनी कौमी असम्बली का एक जो इलेक्टोरल कॉलेज है उसको भी पूरा करना होता है, आपने इलेक्शन में जाना होता है, सेनेट का इलेक्शन भी होता है, सबसे बड़ी आपकी 2/3 अक्सरियत होती है तो आप आईनी तरमीम कर सकते हैं। हाउस को भी आपने कंप्लीट करना होता है। तो इलेक्शन कमीशन ने फैसला कर दिया,
अब ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने उसको देख लिया है। क्या सब और अच्छा चलें, सुप्रीम इसको कोर्ट बॉटम जो लाइन है पे ना, लाते हैं, वो मैंने क्योंकि उसका- अगला सवाल करना है, क्या इससे कोई फर्क पड़ेगा सिवाय इसके कि आईनी तरमीम के लिए आप लोगों को 2 मुझे नहीं लगता इतना कुछ ज्यादा फर्क जरूर पड़ेगा, मतलब कुछ एक इखलाकी तौर पर भी। मखसूस तादाद है, इखलाकी तौर पर भी पड़ेगा। इखलाकी तौर पर जिस पे फर्क पड़ेगा उसी को पड़ेगा, हमें तो उसका कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अच्छा, आपको मसला नहीं है कि सीटें आती हैं, हमें जाती क्यों हैं? आप क्या समझते हैं कि हम गए हैं, हमने कोई चीज उठा के हम ले आए हैं बगैर पूछे? जो कानून ने किया, जो दस्तूर ने बेनिफिशियरी तो किया, आप लोग हैं ना भाई, मसला तो ये है बेनिफिशियरी कि हम हैं। indirectly बादियो नजर में ये लग रहा है कि ये इन लोगों के लिए अरेंजमेंट किया गया, ये नहीं जो उनका है। क्लेम है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ। बादी नज़र में अगर आप देखेंगे तो बादी नज़र में तो फिर आपका पूरा जो मुस्तकबिल है 2018 से लेकर 2021 अप्रैल मई तक, वो तो बादी नज़र में वो सारा एक फ्रॉड केस था, वो तो फिर इलेक्शन ही फ्रॉडुलेंट था पाकिस्तान की तारीख है 2018 नाज़रीन, का। हम इसी चीज़ को बार बार दोहराते हैं और हमेशा यही देखा जाता है कि कभी किसी को फ़ायदा, किसी को नुकसान, और जिसको नुकसान होता है वो शोर मचाता है, जिसको फ़ायदा होता है वो उस फ़ायदे से फ़ायदा उठाता है। लेकिन साथ साथ अभी ये केस सब जुडिस्ड है, इसका फैसला आना है और देखते हैं ये ऊँट किस करवट बैठता है। वज़ीर आज़म ने मुसर्रत साहिबा 200 यूनिट बिजली वालों को रियायत देने की बात की है 3 माह के लिए। जो मामलात और बिजली के बिलों का सिलसिला इस वक्त हम देख रहे हैं, जो आवाम की चीखें निकल रही हैं और जो अभी टैक्सेस का इम्पैक्ट आना है, अभी तो एक ट्रंच है जो कि हम इस बजट की सूरत में देख रहे हैं, इसके बाद 2 बजट और भी हैं, जो मिनी बजट और फिर मिनी का मिनी बजट भी आता है। क्या देखते हैं आपके आवाम के हालात किस तरफ होते हुए नजर आ रहे हैं आपको, क्योंकि आप हम सब, इख्तियार वली साहब भी आवाम से ही हैं। जी, मैं एट अ लाइटर नोट पहले जो इख्तियार भाई ने बात की उससे इत्तफाक करते हुए ये बताना चाहती हूँ कि जिनसे हम सीटें मांगने गए हुए हैं, इनफैक्ट तो उन्होंने ही सीटें अलॉट की थी, कोई जमात खुद से आके सीटें छीन के तो नहीं लेके जा सकती, ये बात सच है कि, और जिन्होंने दिलवाई थी, और ये बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है इस वक्त मुल्क की। और सच्ची बात है, जो बेनिफिशरी है, ये पहली दफा हुआ है, गवर्नमेंट जिस जमात की आई है उन्होंने भी एतराज़ात उठाए, इलेक्शन के ऊपर भी सवालात उठाए, और इनके जो साबिक फेडरल मिनिस्टर्स थे बहुत सारे, इंक्लूडिंग राना सनाउल्लाह, अब तो वो चुप हो गए हैं, लेकिन और बहुत सारों ने इस निज़ाम के ऊपर, और ये जो फैसिलिटेशन है, ये जो नंबर ऑफ सीट्स खुद ही उनको दे दी गई। और मुझे पता है कि कुछ जमातों ने पता नहीं किधर किधर से लिस्टें फिर जाके कैसे कैसी एंट्रीज डाली, बिकॉज नोबडी वाज एक्सपेक्टिंग कि 100% सीट किसी दूसरी जमात की इनको मिल जाएंगी। Anyways, फैसला आने दें। दूसरी जो बात है, देखिए, सबसे पहले जो 300 यूनिट के आप निकालें, इनकी जितनी भी स्पीचेस हैं, और इसमें सारे पीटीएम के जो रहनुमा थे, बिलावल क्या, मरियम साहिबा क्या, सब माशाल्लाह से 300 फ्री, अलीम खान साहब 300 यूनिट फ्री, 300 यूनिट फ्री की बोली लगाई थी। और जब कोई बिल आएगा तो वो आपको कह देना कि वो आपकी पंजाब हुकूमत जमा कराएगी, और इलेक्शन कैंपेन में ही पता था मरियम साहिबा को कि पंजाब हुकूमत भी उनको मिल रही है और वफाक भी उनको मिल रहा है। अब इनसे कोई पूछे कि अब जो मुल्क के हालात हैं इस वक्त, आपकी जो मतलब ये मुझे समझ नहीं आ रही कि ये जो घर के अंदर एक पंखा चलता है या जो एक बल्ब कोई लगा के बैठे हुए हैं, उनसे भी इस वक्त बिजली का बिल हकीकत ये जो मर्जी कहते हैं नहीं दिया जा रहा। आज एक शख्स से मुलाकात हुई और उसने अपना बिल आके दिखाया, उसने कहा कि मेरी तनख्वाह 30,000 रुपए है और मुझे मेरे घर में एक कमरा है और उसमें एक पंखा और एक टेलीविजन यानी कि एक स्क्रीन होती है, मेरा बिल 35,000 भेज दिया गया। मुझे बताएं कि मैं कहूँगा कहाँ से, बच्चों को कहाँ से पढ़ाऊंगा, दवा कहाँ से लाऊंगा और बिल कैसे जमा कराऊंगा। मेरे ड्राइवर का 35,000, मेरी मेड बेचारी रो रही थी, उसका 45,000। ये भी ड्राइवर है जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं, ये भी ड्राइवर है घर का जी मतलब ये समझ से बाहर है। और मैं आपको बताऊं, आज मेरी फ्रेंड है, दे आर वेरी गुड ज्वेलर्स, उनकी चौथी नस्ल है, तो वो मुझे बता रही थी कि हम वर्कशॉप बंद करके बैठे हुए, जिनसे आगे वो छोटी छोटी जिनकी वर्कशॉप्स हैं, जिनसे वो बनवाते हैं, लोग अपने छोटे छोटे कारखाने दुकानें बंद करके बैठे हैं कि अगर वो जाएंगे खोलेंगे तो लाइट और पंखा तो चलाना पड़ेगा। कुछ इस तरह के काम है जिसमें थोड़ा हीट टेम्परेचर को डाउन रखना होता है, वो बिल्कुल, यानी कि लोग हफ्ता 10 दिन के काम उस तरह का है नहीं, तो चले बंद रखते ताकि बिल ना आए। ये जवाब है आपके मुल्क के, आप सोचिए डोमेस्टिक, इख्तियार वली साहब से इसका जवाब नहीं कर रहा, इंडस्ट्री की कोई
جی میں اس پہ کوئی جواب ذکر ہی دیتا ہوں. نہیں کر رہا. زرداری صاحب نے بھی بہت کچھ یہ باتیں میں کی ہیں بتاؤں. اور بڑی حیران کن باتیں کی ہیں جس میں وہ کہتے ہیں کہ جیسے لا تعلقی کا اظہار کرتے ہوئے جیسے انجان بنے. انہوں نے کہا کہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں ہے کہ ہمارے کچھ دوست انکم ٹیکس کیوں لگائے جا رہے ہیں. یہ بھی پوچھوں گا. ہم نے وقفہ لینا ہے, وقفے کے بعد ان چیزوں کے تفصیلی جوابات جو ہے اختیار ولی صاحب سے میں لوں گا. ہم لیتے ہیں وقفہ, اس کے بعد دوبارہ بیک. ناظرین ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہیں گے. اختیار ولی صاحب, بہت سارے سوالات جمع ہو گئے. مسرت جمشید چیمہ صاحبہ سے بھی سوال کیا, انہوں نے جو حالات و واقعات بتائے یہ صرف پاکستان تحریک انصاف کا موقف نہیں ہے. میں آپ کو اپنا واقعہ بھی آج کا بتا رہا ہوں کہ جن سے ملاقات ہوئی وہ بھی ڈرائیور ہیں اور انہوں نے اپنی سیلری کا ذکر کیا. پھر آپ لوگ کہہ رہے ہیں جی 200 یونٹ 3 ماہ کے لیے, مطلب یہ تو لگتا ہے ایسے کہ جیسے حاتم طائی کی قبر پہ لات مار دی گئی اور چھری آپ نے گلے پہ رکھ دی, اس کو کہا بس اچھا ٹھیک ہے 3 منٹ کے لیے آپ اور سانس لے لیجئے. تو یہ حالات و واقعات تو آپ کی حکومت کو دیکھنے چاہیے. زرداری صاحب نے بھی کہہ دیا کہ ہمارے کچھ نادان دوست انکم ٹیکس لگائی جا رہے ہیں. ان سے تو میں کہتا ہوں جی آفرین ہے آپ پہ, کیونکہ آپ اس کے اتحادی ہیں. اور ہم نے کل بھی چٹان صاحب سے پوچھا تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر ہم بجٹ پاس نہ کراتے تو حکومت گر جاتی. تو حکومت بچانے کے لیے عوام کو مار دو. دیکھیں زرداری صاحب کی بات کا تو میں بعد میں جواب دیتا ہوں. پہلے آپ کے 2-3 سوال ہیں, اس کا جواب دینا ضروری ہے. 200 یونٹ کی آپ نے بات کی. ابھی حکومت کو بنے ہوئے ٹوٹل 4 مہینے ہوئے ہیں, اور 4 مہینے میں اگر آپ وہ کہتے ہیں کہ اپنے پورے جو آپ نے الیکشن کا آپ کا مینیفیسٹو تھا آپ اس کو امپلیمنٹ کریں, تو میرے خیال میں دیٹ از امپاسبل. اینڈ لیڈی سیٹنگ ان دا پروگرام میری بہن ہے مسرت جمشید چیمہ. تو اگر میں مینیفیسٹو آپ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ کے بتائیں کہ آپ کے ارد گرد میں جو اگر لوگ آپ ہیں مجھے وہ آپ کے بولنے پاس دیں گے تو میں بات کروں بلوں کا سوال کا گا. جواب آپ نے مجھے 3 بتائیں. سوال کیے ہیں اور 6 بار آپ نے مجھے ٹوک دیا ہے. تو اگر آپ مجھے بولنے دیں گے تو آپ کو میرا موقف میری جماعت کا آئے گا, میں فیڈرل گورنمنٹ کو ریپرزینٹ کر سکوں گا. تو اب اگر میں ان کے مینیفیسٹو پر آ جاؤں تو ان کی مینیفیسٹو جو بھی تھا اس میں آپ مجھے کوئی وہ 50 لاکھ گھر بتا سکتے ہیں؟ یہ بھی نہیں دکھا سکتی. وہ جو ان کا تھا 1 کروڑ نوکریوں والا وہ دکھا سکتی ہیں, مدینہ کی ریاست دکھا سکتی ہیں. انقلاب کا کہیں کوئی ذکر ہے کہ باہر سے لوگ آئیں گے پاکستان میں نوکریاں کریں گے؟ کوئی ایک کیس مجھے آپ بتا سکتے ہیں؟ تو یہ 4.25 سال میں نہیں کر سکتے آپ. ہم سے 4 مہینے بعد آپ اگر عدالت لگا کے بیٹھیں گے تو دیٹ از امپاسبل. بنتی ہے. ہاں اب بتاتا ہوں کہ جو 500 یونٹ کے کنزیومرز ہیں ان کے لیے پنجاب گورنمنٹ نے جو اسکیم اناؤنس کی ہے سولر پینلز کی, وائی ڈونٹ یو ڈسکس دیٹ؟ مسرت جمشید چیمہ کیوں نہیں ڈسکس کر رہی؟ عاصم بھائی آپ کیوں نہیں کر رہے ہیں؟ اپریشیٹ اس کو بھی کریں. ہاں آئی نو, لیٹ می سے آئی کنفیس کہ مہنگائی ہے, بجلی مہنگی ہے, بجلی کا بل کسی بوم سے کم نہیں ہے, لیکن یہ ایک دن میں مہنگا نہیں ہوا. یہ بجلی کا یونٹ 2018 میں یہ 5 روپے کا تھا, اور یہ حضرات کہتے تھے پی ٹی آئی کے عمران خان صاحب کہتے تھے کہ ہم 2 روپے میں دیں گے. ان سے پوچھے کہ کتنے پہ چھوڑ کر آئے ہیں 2021 میں. یہ جو روٹی تھی یہ 5 روپے کی تھی, یہ کہاں پہ 600 روپے آٹے کا تھیلا تھا. یہ جب جا رہے تھے کتنے کا تھا بتائیے مجھے. آپ کے پاکستان بیورو آف اسٹیٹسٹک کے مطابق 2-2.5 کروڑ لوگوں کو انہوں نے نوکریاں دینی تھی, 2.5 کروڑ لوگ بیگار اور بے روزگار ہو کر نکلے ہیں. آئی ایم ایف کے پاس انہوں نے جانا نہیں تھا اور پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا قرض چڑھا کر گئے ہیں. تو مجھے یہ بتائیے جب قرض چڑھے گا آپ کے ملک پر تو بجلی مہنگی ہوگی, پٹرول مہنگا ہوگا, دال روٹی مہنگی ہوگی. اب ان چیزوں کو ہم تو اپنا پولیٹیکل کیپٹل تندور میں پھینک کر آئے ہیں, پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچایا ہے نا, یہی ہمارا قصور ہے. ٹھیک ہے ہم یہ بھی اقبال جرم کرتے ہیں, مان لیتے ہیں کہ ہم نے پاکستان کو سری لنکا بننے سے بچا لیا, صومالیہ بننے سے بچا لیا. مشکل وقت ہے لیکن آئی بلیو کہ انشاءاللہ جو نیکسٹ بجٹ ہوگا وہ اس سے بہت بہتر ہوگا اور ہم ان مشکل حالات سے نکل جائیں گے. لیکن یہاں پر بیٹھ آپ سے تو آپ کی حکومت پچھلی بھی آپ ہی کی تھی, یہی سیٹ اپ نظر آتا تھا سوائے 1-2 جماعتوں کے علاوہ. اگر آپ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کی بات کرتے ہیں تو میں آپ کو 1 لائنر میں اس کو ڈیفائن کر دیتا ہوں اگر آپ اس کو نہیں سمجھ پا رہے, کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ میں ہم نے صرف آپ کی اکانومی نے جانا اس طرف تھا اور انقلابی صاحب عمران خان صاحب اس طرف لے گئے. ہم نے آپ کی اکانومی کی ڈائریکشن ٹھیک کر دی. آپ کا آئی ایم ایف یہ گروی رکھوا چکے تھے, آئی ایم ایف کے پاس آپ کا اسٹیٹ بینک گروی رکھوا چکے تھے, آپ کے پورٹس, آپ کا گوادر پورٹ, آپ کا موٹر وے یہ گروی رکھوا چکے تھے. کشمیر بیچ کر اس کی قیمت 1 منٹ کی خاموشی لگا دی گئی تھی. ہم نے ان چیزوں کی ڈائریکشن ٹھیک کرنی تھی, ہم ٹھیک کر چکے ہیں. سفر مشکل ہے, لمبا صحیح, سلو ہی صحیح, لیکن ایٹ لیسٹ اب ہم درست سمت میں چل رہے ہیں. اتحادی بھی تو ناراض ہو رہے ہیں. زرداری صاحب کے بیانات میں نے 2 دفعہ کوٹ کیے ہیں. بالکل ہوتا ہے,
इस तरह होता है इत्तेहादी हुकूमतों में, उनका मजबूरी में हमने हुकूमत बचाई है। इत्तेहादी बिल्कुल हमने भी मजबूरी में ही हुकूमत ली है। हमने तो जरदारी साहब को बोला था कि आप हुकूमत ले लें, इवन नवाज शरीफ ने तो पीटीआई को कहा था कि आप हुकूमत बना लें, लेकिन जब कोई नहीं बना रहा था तो फिर हम ही लार्जेस्ट पार्टी थे, हमने बना ली। अब हम जो कर रहे हैं तो हम तो इस मुल्क की इकोनॉमी की और सारे मामलात की डायरेक्शन ठीक कर रहे हैं। अगर उसको ठीक नहीं करेंगे, क्या आप यही चाहते थे कि गलत सिमत में हम चलें? जो डिफ़ॉल्ट का इनका प्रोग्राम था, जो आखिर में इनका अल्टीमेट गोल था कि सारी चीज़ें गिरवी रखवाने के बाद इन्होंने पाकिस्तान के एटमी एसेट्स वो IMF के पास गिरवी रखवाने थे, वो होने देते कि आज ना मुल्क होता। इसकी बात करें, ये किन मैं एटमी एसेट्स की, पाकिस्तान के एटमी कुव्वत की, जिसको इमरान खान का अल्टीमेट गोल यही था कि आखिर में वो एटमी कुव्वत को IMF के पास गिरवी रखवाकर मजीद कर्ज लेते। हमने तो इन हरकतों से इस मुल्क को बचाया है। यही अगर हमारा कसूर है तो हम अपना जुर्म कबूल करें। ऑन अ वेरी सीरियस नोट, ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है जी मुसर्रत साहिबा आपकी हुकूमत पे कि इमरान खान साहब का अल्टीमेट गोल यही था कि एटमी जो स्ट्रेटेजिक असासे हैं हमारे, उनको IMF को गिरवी रखवाने की बात की जा रही थी, जिसकी वजह से ये सब शाखसाना है सामने जो कुछ हो रहा है। और आप लोगों की तरफ से भी अभी जब PDM हुकूमत आई तो उसके बाद IMF की डील्स के अंदर कहा गया कि जी वो एटमी प्लांट और ख़ासतौर पर असासों की बात हो रही है, मिसाइल रेंज कम करने की। ये क्या है? ये एक बढ़ के मुल्क की दिफा के हवाले से बड़ा सीरियस मसला है और इसको डिस्कस किया जा रहा है। नहीं, इट्स सैड। और अगर ये एलिगेशन हमारे पे लगा रहे हैं तो ये बिल्कुल ही बेसलेस और फैब्रिकेटेड है, और ये बाकी उन तमाम इल्ज़ामात की तरह जो पहले भी हमारे ऊपर लगाए जाते रहे। दिस इज़ एब्सोल्युटली, मैं इसको बिल्कुल 100% मैं इसको रिजेक्ट करती हूँ इस दावे को, और ऐसा कभी भी अंडर डिस्कशन हुआ ही नहीं ना। ये बात पहले, अगर ये बात होती तो ये सबसे पहले हमारे ऊपर यही इल्ज़ाम लगाते हैं ना, लेकिन सबसे बड़ा इल्ज़ाम तो आज तक घड़ी और तोशा खाना, इद्दत केस, उसके अलावा तो कुछ ये साबित ना, ये भी साबित तो नहीं हुआ। 190 मिलियन का भी है ना। अच्छा, नहीं, उसका भी निकाले ना, उसका कुछ लेके आए, वो भी सारा मतलब गलत बयानी के ऊपर। वज़ीर आज़म ने आज बोला है, वज़ीर आज़म ने आज बात की है कि एहतसाब का नाम करने वाले जो थे वो खुद ही 190 मिलियन ले उड़े। अच्छा, जो मैं बात करना चाहती हूँ ना, देखें, जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है कि लेट्स टॉक अबाउट द रियल इश्यूज और जो लोग हम प्रैक्टिकली फेस कर रहे हैं। बस अब उसके लिए जी, अब मुझे ये बताएं, इख्तियार भाई साहब की गवर्नमेंट कहाँ से 4 माह की हो गई? पिछले 16 माह और फिर उससे पिछले जो जितने टेन्योर इन्होंने गुजारे हैं, टोटल कुल मिला के हमारी सारी पोलिटिकल लाइफ जो है, हमारा जो 22-25 साल जो पॉलिटिकल करियर है, उसमें हमें 3.5 साल ज़रूर वफाक में मिले हैं, या KP के ऐसा सूबा है अल्हम्दुलिल्लाह जहाँ पे हमने थर्ड टाइम अपनी अब गवर्नमेंट बनाई है। इम्पोर्टेंट चीज़ जो समझने वाली वो ये है कि इस इस वक्त बहुत भयानक सिचुएशन को फेस कर रहा है। गवर्नमेंट के लिए भले वो सिचुएशन ना हो, ना मैं चाहती हूँ अल्लाह करे श्रीलंका वाली, बट अवाम उससे भी भयानक सिचुएशन को फेस कर रहे हैं। ये हमें देखना पड़ेगा। हमें इसके लिए ये जो टॉक शोज लॉजिक है ना, ये अब नहीं बिकना, ना बिका है, ना चलेगा। इम्पोर्टेंट चीज ये है कि लोगों के घर के चूल्हे पहले हम कहा करते थे बंद हो जाएंगे, जैसे PDM के वादे थे, हम ये कर लेंगे। फिर मुझे ये बताएं, मरियम साहिबा और हमजा ने जो ट्रक निकाला था महंगाई के खिलाफ, और जो बिजली का बिल आए तो कहना तुम्हारा प्राइम मिनिस्टर चोर है। अब के और उसके सारे इकोनॉमी के इंडिकेटर, महंगाई के इंडिकेटर और सारे जो बिल्स के रेट्स, हर चीज आप कंपेयर कर लो ना, जब हमारी गवर्नमेंट थी या उसके बाद जब ये आए रिजीम चेंज ऑपरेशन के तहत, और फिर अभी इस वक्त जो ये चल रहा है सिलसिला। मैं ये कहना चाहती हूँ कि इस मुल्क के ऊपर इन्हीं 2 जमातों ने हुक्मरानी की है किसी ना किसी शक्ल में। अभी जरदारी साहब प्रेसिडेंट हाउस में बैठ के ओन नहीं कर रहे। वेरी गुड पॉलिटिकल मूव तो ये हो सकती है, बट रियलिटी क्या है, अवाम रिजेक्ट कर चुकी है। हमको बहुत अच्छे से पता है कि इनके साथ क्या ड्रामे हो रहे हैं। आपकी गाड़ियों के बजट, आपकी रेनोवेशन के बजट, आपके जो GOR के अंदर क्लब्स के जो बजट, जरा उनके जरा आप फिगर्स देखो ना। और अवाम के लिए क्या है? अवाम के लिए सबसे बड़ा क्रेडिट, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा सूबा है, उसके किसान से आप गंदुम ना खरीदें और आप बातें करें कि हमने रोटी सस्ती कर दी है। अवाम को हम इस कंडीशन में, जिसकी बच्ची का पिछले टेन्योर में 16 माह में लोगों ने अपना जेवर बेच के, बर्तन बेच के, सब कुछ चीजें बेच के बिल पूरे कर रहे थे, इस वक्त जो बिजली की आइटम्स है ना, वही बेच के लोगों ने बिल पूरे कर दिए। अब लोग अपना जिस्म नोच के खा रहे हैं, या फिर वो हमें नोच के खाएंगे। 2 ही ऑप्शंस हैं इस वक्त। आपका मुल्क, श्रीलंका वाली अवाम की मैं बात कर रही हूँ, ठीक
ٹھیک ہے گورنمنٹ کوریڈورز میں سب خیر ہے، سب اچھا ہے، اسمبلیوں میں سب ٹھنڈا اسی چل رہا ہے، لیکن عوام اس وقت سوا نیزے کے سورج کے نیچے کربلا کا میدان، پاؤں کے نیچے انگارے ہیں، سر کے اوپر ان کے آگ کا دریا ہے جو ہر فیملی عبور کر رہی ہے. یہ میں کوئی لفاظی والے بات نہیں کر رہی، اللہ رحم ڈیلی فرمائے بیسس پہ جی، آپ بھی اللہ ملتے تعالیٰ ہو، اس بھی آپ عوام نے پہ رحم اگزامپل دی، فرمائے. اختیار بھائی کو بھی ان کے حل بالکل ٹھیک ہے مسر صاحبہ، وقت کی کیونکہ بندش بھی ہے، لیکن اللہ ہم سب ہمارے پہ رحم فرمائے اور ہمیں ایک میری جی جی بات سنو، آخری بات جی جی ہے یہ کیوں حرم کا مہینہ دیکھیں جب آگ لگتی ہے تو پھر اس میں کوئی نہیں بچتا کہ کون کتنا اچھا تھا. مسرت، عاصم، جمشید چیمہ صاحب یا اختیار صاحب یہ نہیں بچ پائیں گے. سو ہمیں ایز اے کلیکٹیو وزڈم کو دیکھنا چاہیے، ہمیں ایز اے نیشن سوچنا چاہیے کہ ہم کیا ایسے مطلب یہ جو میں نے سپرفیشل اصل قوم کاسمیٹک دیکھنا باتوں پڑے کے گا، بجائے ٹھیک جو ایکچوئل سب کو دیکھنا پڑے طرف گا، ہم جائیں جو کہ لوگوں کو صحیح معنوں میں ریلیف ملے، ٹھیک تاکہ تھوڑا سا لوگوں کی زندگی میں سکون آئے. دیکھیں اس وقت لوگ بہت مشکل میں ہیں، ٹھیک ہوگی اور مسر اس صاحبہ مشکل کی کیونکہ وجہ کیا ہے وقت یہ ہمارا ہمیں بڑے 3 مہینوں کہتے ہیں بھلے ہم وجہ، لیکن اب آپ اس کا بہت سلوشن شکریہ، نکالو. آپ بہت شکریہ. بتاؤ، آپ نے اس ملک میں دیکھیں پی ٹی آئی فرسٹ ٹائم آئی تھی 3.5 سال کے لیے، چلی گئی، اچھا پرفارم کیا تھا، برا کیا تھا، عوام ہمیں 9 اور 8 میں فروری کو وقت کی الیکشن ہوا بندش تھا، کی عوام بنا نے ہمیں پہ مینڈیٹ دیا ہے. مسرت صاحبہ یہ شو انتہائی کرتا معذرت کے ہے ساتھ کہ ہم مجھے نے سنے ہم نے اس کو 1 نوکری دی تھی یا نہیں، عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا، ہم ٹھیک، نے کتنے کروڑ گھر دینے تھے، اس میں سے کتنے لاکھ دیے، بہت عوام نے شکریہ ہمیں مسرت صاحبہ. ووٹ میں دیا. آئی ہمارے ایم آن ایج، کا میں جو بالکل اینڈ پہ انیشیٹو آ گیا تھا، ہوں. ہمارا جو احساس کا انیشیٹو تھا، اس کو عوام نے ووٹ دیا. اس پہ مزید گفتگو کریں گے مستقل ایک پروگرام پہ. اختیار ولی صاحب، آپ کے بہت سارے سوالات ہیں وہ رہ گئے ہیں، آپ اس کا جواب بھی دینا چاہ رہے تھے، لیکن وقت کی کمی ڈیفینیٹلی ہم چاہتے ہیں کیونکہ ہمارا یہ سیگمنٹ کا حصہ جو تھا یہ در اختتام پذیر ہوا جاتا ہے. ہم لیں گے بریک کے بعد ہم ایک اور سیگمنٹ کے ساتھ ہمارے دوسرے مہمان ہوں گے، ان کے ساتھ حاضر ہوں گے. اختیار ولی صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، مسرت صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ. ویلکم بیک ناظرین. ہمارے پروگرام کا یہ تیسرا حصہ، اور اس میں ہمارا اسپیشل حصہ اس لیے کیونکہ ہم اس پہ بات کریں گے ایک نئے سیاسی جماعت کے آغاز کے حوالے سے. ہم نے انٹرویو میں شاہد خاقان عباسی سے عوام پاکستان کے حوالے سے گفتگو کی تھی عید کے اسپیشل پروگرامز میں. آج کافی عرصے کے بعد ٹیلی ویژن پہ ہم دیکھ رہے ہیں اور ہمارے ساتھ دوبارہ ملاقات ہو رہی ہے. ظہیم قادری صاحب کو اسکائپ پہ ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم جناب. السلام علیکم سر، آپ خیریت سے ہیں؟ تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می آن یور شو. قادری صاحب یہ بتائیے گا، آپ ماشاءاللہ سیزن پولیٹیشین ہیں، آپ نے عوام پاکستان پارٹی جوائن کی، سینئر رہنما بھی ہیں اس کے، کیا فرق ہے دوسری جماعتوں میں اور اس جماعت میں، جو کہ ہم نے شاہد صاحب سے بھی اس پہ گفتگو کی تھی؟ ہم جو دعوے، وعدے، مینیفیسٹوز اور تمام پریکٹسز دیکھتے آ رہے ہیں جس سے عوام کافی حد تک اب اویئر ہو چکی ہے کہ جو کچھ بولا جاتا ہے ویسا ہوتا نہیں ہے، دکھتا کچھ ہے، ہوتا کچھ ہے. آپ سمجھتے ہیں کہ اس جماعت سے آپ لوگوں کو امیدیں ہیں کہ کچھ پاکستانی عوام کو ڈیلیور ہو سکے گا آج کے حالات کو دیکھتے ہوئے؟ جی بالکل، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم تو اس بات کی، ہمارا کنسیڈرڈ اوپینین ہے سب کا کہ پچھلے 20 25 30 برس میں یہ تینوں پولیٹیکل پارٹیز جو اس وقت فیشن ان ووگ ہیں، جس طرح انہوں نے اس ملک کی نظریاتی اساس کو، معاشی اساس کو، ڈیموکریٹک اساس کو، جمہوری اساس کو جس طرح تہو بالا کیا، اور جس طرح یو ٹرن کو ایک فیشن اور ایک اپنے لیے تورا امتیاز بنا کر پیش کرتے رہے، وہاں پر عوام کی بھلائی اور ان کی سوچ کے لیے کچھ نہیں کیا گیا. جو پچھڑے ہوئے طبقات ہیں، وہ لوگ جو سبسسٹنس لیول سے نیچے رہ رہے ہیں، وہ لوگ، وہ بچے جو 10 کروڑ سکول سے باہر ہیں، ان کی ہیلتھ، ان کی ایجوکیشن، تو اس کے لیے کرنا تو کچھ جا کیا، ان ایشوز کو فریم تک بھی نہیں کیا گیا. ہسپتالوں کی جو تزئین و آرائش ہے وہ تو ہوتی ہے، لیکن وہاں پر کیا کسی نے یہ سوچا کہ جانے والے کو فری میڈیسن ملتی ہے اور جو علاج کیا جاتا ہے وہ اس کے لیے اچھا ہوتا ہے یا صحیح ہوتا ہے؟ تو the answer is straight away no. ہم نے ان ساری چیزوں کو مد نظر رکھتے ہوئے 15-20 لوگوں نے بیٹھ کے سب سے پہلے یہ فیصلہ کیا کہ ہمیں سب سے زیادہ ضرورت اس چیز کی ہے، وہ یہ ہے کہ وہ ڈیموکریٹک نارمز جو کسی بھی ملک پہ ڈیلیورنس کے سب سے بڑی ضرورت ہے، ان کو درست کیا جائے. اور اس کے لیے یقیناً سب سے بڑی ریکوائرمنٹ جو یہ تھی کہ ہم اپنے اندر اتنی ڈیموکریسی لے کے آئیں کہ ہمیں لوگوں سے شرمندہ نہ ہونا پڑے کہ یہ سیاسی جماعت ہم نے اپنے لیے بنائی ہے یا کسی اقتدار پہ قبضے کے لیے بنائی ہے، یا چند لوگوں کے اکٹھے ہونے کے بعد ایک ایسا نظام بنانے کی کوشش کی گئی ہے کہ ہم بھی انہی کی طرح اس جمہوری نظام کو، جو اب جمہوری کہلانے کے قابل تو نہیں رہا،
کیونکہ یہاں پہ زعیم صاحب سوال یہاں پہ یہ ہوتا ہے زعیم بھائی کہ سوال یہ ہوتا ہے کہ کیسے، کیونکہ شاہد خاقان عباسی صاحب خود وزیر اعظم رہے، میرے سوالات کے جواب میں انہوں نے کہا کہ وزیر اعظم مجبور ہوتا ہے، اس کے ہاتھ پیر بندھے ہوئے ہوتے ہیں. آپ کو اس ملک کے جتنے بھی تانے بانے کہاں جڑتے ہیں جا کے آپ کو معلوم ہے. تو جو کچھ باتیں آپ کر رہے ہیں یہی جماعتیں باقی پہلے وہ بھی کرتی رہیں، لیکن اس کے بعد ہوا کیا؟ جب اقتدار میں آتے ہیں تو بعد میں یہی شکوہ ہوتا ہے اور یہی جواب ہوتا ہے ہمارے ہاتھ پیر تو بندھے ہوئے تھے، ہمیں کام نہیں کرنے دیا گیا. تو آپ کیسے کام کریں گے؟ کون سی جادو کی چھڑی ہوگی؟ اس لیے اس کی دو بڑی وجوہات ہیں. نمبر ایک کہ ان کے اپنے اندر جمہوریت نہیں ہے اور وہ جمہوری رویوں سے بالکل نابلد ہے، اور اگر اپنے اندر جمہوریت نہیں ہوگی تو وہ قوم کو کیا جمہوریت دیں گے؟ اور جب جمہوریت ہی نہیں ہوگی تو پھر آپ کو سہارے لینے پڑیں گے نا. اور جن راستوں سے یہ تمام لوگ اقتدار میں آئے ہیں، کم از کم ہم اس راستے سے اقتدار میں آنے کے لیے تیار نہیں. ہماری ایک کنسیڈرڈ اوپینین ہے کہ ہم نے کسی بیساکھی کے ذریعے، کسی شام اور ایک فلاڈ الیکشن کے ذریعے ہم نے پاور میں نہیں آنا. ہاں ہماری یہ بھی کمٹمنٹ ہے کہ ہم اس ملک میں تمام اداروں کے ساتھ بالکل مل کر چلنے کے لیے تیار ہیں، اور ان سے مل کر ہی، کیونکہ دیکھیں نا ریاست کا اپنا ایک رول ہوتا ہے. ریاست اسٹیٹ ہیز ٹو پلے اٹس رول، اور اگر آپ اسٹیٹ کے رول کو ہی نگیٹ کرنے چلے جائیں گے، اور وہ آپ تب کرتے ہیں کہ جب آپ ان کے معیار پر پورا نہیں اترتے، کیونکہ وہی تو آپ کو لے کے آئے ہوتے ہیں. تو ہم نے اس لائن کو، جو بڑی تھن لائن ہے، بڑی سیریسلی آبزرو کرنا ہے. اور جب ہم آئیں گے تو ہم اپنے نظام کو کہیں بھی ٹکراؤ میں نہیں لے کے جائیں گے ریاست پاکستان سے اور اسٹیٹ سے اٹسیلف. یہ زعیم تمام صاحب لوگ یہی سوال ہے کیسے، کیونکہ انہی اداروں کو، جو سارے اداروں کے بارے میں آپ کہہ رہے ختم کر لوں ذرا. ہیں. جی کیری آن زعیم صاحب. میں عرض کر رہا ہوں کہ دیکھیں کہاں رہا. یہ بارہ فیل ہوئے کہ انہوں نے اپنے نیریٹو کو تبدیل کیا ہر روز. پہلے آپ نے اسی راستے سے آ کے آپ نے اقتدار لیا. جنرل ضیاء الحق سے دیکھ لیں، پھر مشرف کے زمانے میں جو لوگ تھے وہ پھر گھر بیٹھ گئے، اور پھر وہ ایونچولی چلے گئے پی ٹی آئی میں، اور کچھ آ گئے پی ایم ایل این میں، اور وہی ایٹیٹیوڈ پرویل کرنے لگ گیا پی ایم ایل این اور پی ٹی آئی میں. اور پیپلز پارٹی نے تو ماشاءاللہ کچھ لوگوں کا کلسٹر بنا کے مشرف صاحب کے ساتھ پی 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 پارلیمنٹیرین کے زمرے میں بھیج بھی دیا تھا، اور وہ ان کی حکومت کا حصہ بن گئے تھے. تو عرض یہ ہے کہ گفتگو، معیار اور چیلنجز، ان تینوں کو ڈیموکریٹک پیرائے میں جب دیکھیں گے تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے بھائی میرے. کیونکہ آپ خود اگر سنسیئر ہوں گے کاز کے ساتھ اور لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہ رہے ہوں گے تو باقی باتیں تو بات کی ہوتی ہیں نا. کیونکہ ان کا سب سے بڑا یہ پرابلم ہے، ان کا سب سے بڑا پرابلم یہ رہا کہ اپنی انکمپٹنس، اپنی کرپشن، اپنی ڈس آنیسٹی چھپانے کے لیے اپنے تمام تر جو الزامات تھے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے ڈالتے رہے کہ انہوں نے ہمیں کام نہیں کرنے دیا اس لیے ہم یہ کر نہیں سکے. بھائی انہوں نے تمہیں کام نہیں کرنے دیا تو تم کرپشن نہ کرتے. اگر انہوں نے تمہیں کام نہیں کرنے دیا، تم کم از کم کمپٹنس لوگوں کو ہی بتا دیتے کہ ہم یار یہ کرنا چاہ رہے تھے، یہ نہیں ہوا، وہ بھی نہیں بتاتے. تو یہ جھوٹ کا پلندہ ہے نا. اب یہ بس ہونا چاہیے. There has to be end to all this. اور اگر آپ اپنی کرپشن اور انکمپٹنس چھپانے کے لیے اداروں پر الزام لگا کر البا لے لیتے ہیں اور پھر سسٹم میں آ جاتے ہیں انہی کے ذریعے، تو پھر میرے خیال میں اب قوم کو جگانے کا وقت ہے. اور یہی عمل عوام پاکستان پارٹی کا سب سے بڑا نریٹو ہے، اور سب سے بڑی کوشش ہے کہ عوام کو الیکٹ کرتے وقت دیکھنا چاہیے کہ وہ کس کو ووٹ دیں. دیکھیں نا، آپ نے نواز شریف کو ووٹ دے دیا، آپ نے عمران خان کو دے دیا، آپ نے آصف زرداری کو ووٹ دے دیا. آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ جس شخص کو انہوں نے کھڑا کیا ہے کیا وہ قبضہ گروپ ہے، کیا وہ چور ڈاکو اور جیب کترا ہے. نو، آپ نے جا کے ان کو اس لیے ووٹ دے دیا کہ ایک ہیروئزم میں، ایک جعلی ڈیولپمنٹ کے نیریٹو پہ آپ جو ہے وہ ایک شخص کے ساتھ ہے اور اس کو آپ نے مطلعان حکمران بنا دیا. پھر جب وہ 17th امینڈمنٹ کر کے بادشاہ مملکت بننا چاہتے ہیں یا امیر المومنین بننا چاہتے ہیں تو پھر کیوں ماتم شروع ہو جاتا ہے اس ملک میں؟ عرض یہ ہے کہ آپ کو ہر لیول پہ لوگوں کو ٹرین کرنا ہے فار ڈیموکریٹک پروسیس. وراثت کے حوالے سے مروثیت دیکھی جاتی ہے کہ سیاستدانوں میں مروثیت کے نظام ہی چل رہے ہیں، سیاسی جماعتوں کے حوالے سے یہ بات کی جاتی ہے. شاہد صاحب نے بھی اس پہ بڑا زور دیا تھا کہ ہمیں موروثیت کا نظام منظور نہیں ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ موروثیت سے ہٹ کے آپ کے کوئی مطلب
اس کے ساتھ مطلب کوئی کلیش نہیں نظر آئے گا آپ کے موقف کا اپنے مستقبل میں کہ آپ کی فیملی میں سے ہی لوگ آنا شروع ہو جائیں؟ بھائی ہم نے تو لکھ کے دے دیا الیکشن کمیشن میں کہ شاہد خاقان عباسی صاحب بھی 2 ٹرم سے زیادہ پارٹی کے پریزیڈنٹ اور مفتاح صاحب سیکرٹری نہیں رہ سکتے، یا میں اگر کوئی عہدہ لوں گا تو میں بھی 2 ٹرم سے زیادہ اس عہدے پر رہ ہی نہیں سکتا. یہ میں نے لکھ دیا. میں پارٹی اسکریچ کرا لوں گا، یہ تو ہو نہیں سکتا. یہ ایک ادارہ بنانے جا رہے ہیں ہم. دیکھیں یہ کنونشنل پولیٹیکل پارٹی نہیں ہے. اگر کوئی یہ سمجھ کے آتا ہے کہ یہ کنونشنل پولیٹیکل پارٹی ہے، کروڑوں اربوں لائے گا، انویسٹ کرے گا اپنی الیکٹورل ایڈوانٹیجز جو الیکٹیبل ہونے کی وجہ سے آ کر پارٹی پر قبضہ کر لے گا، جس طرح کی پولیٹیکل پارٹیز میں ہوتا ہے کہ کافلی کو لا کر آپ نے پوری پولیٹیکل پارٹی بنا لی واپس آ کر، اور اس کے بعد آپ نے تمام وہ لوگ جو 10 سال جنرل پرویز مشرف کے خلاف جدوجہد کر رہے تھے آپ نے تو ریڈنڈنٹ کر دیا، اور ان کے اوپر انہی کے حلقوں میں کافلی کے وہ الیکٹیبل بٹھا دیے، اور ان کے ساتھ جو ہوا وہ دیکھنے سننے والا ہے. یہی وطیرہ خان صاحب کا رہا. انہوں نے جو پارٹی بنائی تھی جس میں جج صاحب تھے، حامد خان صاحب تھے، دیگر لوگ، وہ کہاں ہیں آج؟ وہ اس لیے ڈیلیوٹ ہو گئے کہ ان کی ریکوائرمنٹ ختم ہو گئی تھی. وہ الیکٹیبلز کا جو سٹوری ہے نا جی، ہم نے کسی الیکٹیبل کو نہیں لینا بھائی، ان کے پیچھے نہیں بھاگنا. جو آئے گا وہ ہماری آئیڈیالوجی پہ آئے گا، لائن میں لگے گا، اور کوئی بھی شخص جو اس لائن پارٹی کی اس ہیرارکی میں شامل ہوگا، جوائن کرے گا، میں اس کو گارنٹی کرتا ہوں. ہمارا آئین اور قانون بڑا واضح ہے کہ ایونچولی 10 to 20 years down the road he might be number 1 in this party. اوکے، وہ پہلے نمبر پہ ہوگا. جی ٹھیک ہو گیا. زعیم قادری صاحب بہت بہت شکریہ، اپنی پارٹی کا موقف آپ نے دیا اور ہمارے پروگرام میں آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا. اپنی پارٹی کے حوالے سے، اپنے منشور کے حوالے سے، اپنے آگے کے لائے عمل کے حوالے سے، آپ نے اس جماعت کے حوالے سے آپ نے ہمیں بتایا. ناظرین اکرام، پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ حقائق اور وہ چیزیں جو کہ عوام زد عام، یعنی کہ جسے کہتے ہیں زبان زد عام، بلکہ میں کہوں اب تو یہ زبان تو عوام ہی بن چکی ہے، جو کچھ عوام دکھ رہی ہے، یعنی بولے نہ بھی تو نظر آ رہا ہے، وہی چیز زد عام ہوتی ہے. تو اس کے سوال اٹھاتے ہیں ہم اپنے سیاستدانوں کے سامنے، جو کہ کرتا دھرتا ہیں اس حکومتوں کے حوالے سے جو کہ اس وقت یا اس سے پہلے موجود تھیں. امید ہے پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. میں چاہوں گا آپ سے اجازت. اللہ نے